सिरात रिजवी सल्लमहु किस कदर एतमाद के साथ, जहाँ बड़े बड़ों के पैर उखड़ जाते हैं वहाँ पाए से बात देखिए। आप इस बच्चे की हिम्मत देखिए, माशाल्लाह बहुत अच्छे अंदाज से पूरे कॉन्फिडेंस, पूरे एतमाद के साथ इन्होंने मौला की बारगाह में कलाम पेश किया। ये हमारे मुस्तक़बिल के बड़े शायर हैं। सिरात रिजवी सल्लमहु के बाद हजरात मुझे हुक्म हुआ था नज़ीर बाकरी साहब का कि मेरी 2 बजे ट्रेन है, लेकिन क्योंकि स्वामी जी और फिर जाहिद साहब और इन सब को अचानक फौरी तौर पे जाना था, तो मैंने कौसर भाई से कहा नज़ीर बाकरी साहब अगर मेरी आवाज़ सुन रहे हों तो मैं निहायत अदब और एहतराम के साथ उनका तारुफ सूरज को चिराग दिखाने के मतरादिफ है। बहुत उम्दा शायर, हमारी इन महफिलों की जान शायर। तो बहरहाल मेरी आवाज़, मैं तो यहाँ बैठा हूँ, आवाज़ दूर तक जा रही है। जितनी देर में वो आएँ इतनी देर में मैं हमारे दूसरे मोहतरम शायर जनाब ज़ीशान लखनवी, मोहतरम ज़ीशान लखनवी की खिदमत में मैं दरख्वास्त गुजार हूँ कि तशरीफ़ लाएँ और बारगाह मौला में अपना कलाम पेश फरमाएँ। जिस तरह से आपने शुरू से महफिल को ताज़ा रखा, शगुफ्ता रखा, पुरनूर रखा, पुरकैफ रखा, उसी तरह से उस सिलसिले को जारी और सारी रखिए। मैं गुजारिश कर रहा हूँ जनाब ज़ीशान लखनवी साहब से कि हमें अपने कलाम से नवाजें। हज़रात, बग़ैर किसी तमहीद के करबला वाले 6 महीने के अली की बारगाह में 4 मिसरों के साथ अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। अर्ज़ किया है कि गले लगाइए असगर को शह से लेके रबाब। सुने इंशाअल्लाह जहाँ तक हजरात हैं, गले लगाइए असगर को शह से लेके रबाब, ये रन में कसरे सितम को गिरा के आए हैं। गले लगाइए, गले लगाइए असगर को शह से लेके रबाब, ये रन में कसरे सितम को गिरा के आए हैं। और जहां पर खौफ से आंसू भी सूख जाते हैं, ये उस जगह पर भी मुस्कुरा के आए हैं। गले लगाइए असगर को शह से लेकर रबाब, ये रन में कसरे सितम को गिरा के आए हैं। जहां पर खौफ से आंसू भी सूख जाते हैं, ये उस जगह पर भी मुस्कुरा के आए हैं। ये उस जगह पर भी मुस्कुरा के आए हैं। ये 4 मिसरे भी इसी बारगाह के हवाले अर्ज किया है कि वो बेज़बां जिसे लाए थे करबला में हुसैन, वो बेज़बां जिसे लाए थे करबला में हुसैन, सितम को उसने बगैर कलाम जीत लिया। सुने इंशाअल्लाह जहां जहां रहते हैं कि वो बेज़बां जिसे लाए थे करबला में हुसैन, सितम को उसने बगैर कलाम जीत लिया। और पलट के कैद से आई थी करबला ज़ैनब, हुसैन से ये बताना था शाम जीत लिया। पलट के कैद से आई थी करबला ज़ैनब, हुसैन से ये बताना था शाम जीत लिया। हुसैन से ये बताना था शाम जीत लिया। अब यहाँ से 2-3 क़तात जो भी याद आ जाएं सरकार वफा की बारगाह में, वो भी समाअत फरमा लें। हजरात, यहाँ पर बैठा हुआ हर शख्स ये जानता भी है और मानता भी है, और हकीकत भी यही है कि करबला की वो जंग कि जहाँ तमन्नाए अमीरुल मोमिनीन की शक्ल में मौला अब्बास की तलवार मौजूद थी, मगर इमाम सब्र ने उस तलवार को न्याम से बाहर नहीं आने दी। अब इमाम ने क्यों नहीं इजाज़त दी, ये इमाम का फैसला था, इमाम जाने। मुझे जो समझ में आया वो मैं हाजिर किए दे रहा हूँ। अर्ज करता हूँ कि तेगे जरी में मछली क़यामत तो बार बार। सुने इंशाअल्लाह कि तेगे जरी में मछली क़यामत तो बार बार, लेकिन इमाम सब्र ने हर बार रोक ली। तेगे जरी में
مچلی قیامت تو بار بار، لیکن امام صبر نے ہر بار روک لی، اور نیزہ دیا حسین نے تجھ کو برائے جنگ، قائم کے واسطے تیری تلوار روک لی۔ تیغ جری میں مچلی قیامت تو بار بار، لیکن امام صبر نے ہر بار روک لی، نیزہ دیا حسین نے تجھ کو برائے جنگ، قائم کے واسطے تیری تلوار روک لی۔ قائم کے واسطے حکم ہے میرے برادر عزیز جناب نجف صاحب کا، یہ 4 مصرے بھی عطا کرتا ہوں، یہ 4 مصرے بھی آپ کے حوالے کرتا ہوں۔ بارگاہ ابوالفضل عباس میں عرض کیا ہے کہ لگا رہے ہو گلے کیوں اذا کے دشمن کو، سنیں انشاءاللہ، کہ لگا رہے ہو گلے کیوں اذا کے دشمن کو، جو ہرملا نے چلایا تھا تیر بھول گئے۔ سنیں انشاءاللہ کہ لگا رہے ہو گلے کیوں اذا کے دشمن کو، جو ہرملا نے چلایا تھا تیر بھول گئے، اور ڈرو کہ پوچھ نہ لے تم سے تیغ غازی کی، جو ہم نے کھینچی تھی تم وہ لکیر بھول گئے۔ ڈرو کہ پوچھ نہ لے تم سے تیغ غازی کی، جو ہم نے کھینچی تھی تم وہ لکیر بھول گئے، اور ہونٹ تر کرتی جو غازی کی تمنائے جہاد، صرف ہونٹ تر کرتی، کہ ہونٹ تر کرتی جو غازی کی تمنائے جہاد، یہ امڑتا ہوا سیلاب عدو کم پڑتا، یہ امڑتا ہوا سیلاب عدو کم پڑتا، اور تیغ عباس اگر پیاس بجھانے اٹھتی، لشکر شام میں جتنا تھا لہو کم پڑتا۔ تیغ عباس اگر پیاس بجھانے اٹھتی، لشکر شام میں جتنا تھا لہو کم پڑتا۔ اب یہاں سے ایک مطلب اور عرض کرتا ہوں کہ نام شبیر ہے ان کا، یہ ہے اسلام کی آس۔ نام شبیر ہے ان کا، یہ ہے اسلام کی آس، منفرد سب سے یہ انداز کرم رکھتے ہیں، منفرد سب سے یہ انداز کرم رکھتے ہیں، اور پہلے فطرس کو عطا کرتے ہیں پرواز نئی، بعد میں سینہ گیتی پر قدم رکھتے ہیں۔ پہلے فطرس کو عطا کرتے ہیں پرواز نئی، بعد میں سینہ گیتی پر قدم رکھتے ہیں، بعد میں سینہ گیتی پر قدم رکھتے ہیں۔ اور فطرس سے کوئی کہہ دے، سرکار ممدوح کے حوالے سے حاضر کر رہا ہوں، کہ فطرس سے کوئی کہہ دے گئے دن عذاب کے، فطرس سے کوئی کہہ دے گئے دن عذاب کے، جس کا کرم ہے عام وہ سلطان آ گیا۔ فطرس سے کوئی کہہ دے گئے دن عذاب کے، جس کا کرم ہے عام وہ سلطان آ گیا، اور گودی میں لے کے چوم رہے ہیں اسے رسول، کیا مصطفیٰ کے ہاتھ میں قرآن آ گیا؟ گودی میں لے کے چوم رہے ہیں اسے رسول، کیا مصطفیٰ کے ہاتھ میں قرآن آ گیا۔ ایک مطلب 4-5 شعر اس سلسلے سے کہ عرض کرتا ہوں کہ فرش مجلس نے کبھی ذہن کو تھکنے نہ دیا، فرش مجلس نے کبھی ذہن کو تھکنے نہ دیا، نیند بھی آئی تو پلکوں کو جھپکنے نہ دیا۔ فرش مجلس نے کبھی ذہن کو تھکنے نہ دیا، نیند بھی آئی تو پلکوں کو جھپکنے نہ دیا، اور لکھ دیا ہم نے ہر آنسو پر تیرا نام حسین، لکھ دیا ہم نے ہر آنسو پر تیرا نام حسین، غم دنیا میں ان آنکھوں کو چھلکنے نہ دیا، لکھ دیا ہم نے ہر آنسو پر تیرا نام حسین، غم دنیا میں ان آنکھوں کو چھلکنے نہ دیا۔ نمازوں کے بعد زیارت پڑھنے والا مجمع بیٹھا ہے نا، شعر مجھ سے سن لیجئے کہ لکھ دیا ہم نے ہر آنسو پر تیرا نام حسین،
غم دنیا میں ان آنکھوں کو چھلکنے نہ دیا کہ اٹھ کے معبود کے سجدے سے کیا شہ کو سلام، اٹھ کے معبود کے سجدے سے کیا شہ کو سلام، در بدر ہم نے تصور کو بھٹکنے نہ دیا۔ فرش مجلس نے کبھی ذہن کو تھکنے نہ دیا، نیند بھی آئی تو پلکوں کو جھپکنے نہ دیا، لکھ دیا ہم نے ہر آنسو پر تیرا نام حسین، غم دنیا میں ان آنکھوں کو چھلکنے نہ دیا، اٹھ کے معبود کے سجدے سے کیا شہ کو سلام، در بدر ہم نے تصور کو بھٹکنے نہ دیا، اور لعنتیں دشمن شبیر پکی نام بنام۔ زیارت عاشورہ پڑھتے ہیں آپ تمام حضرات، شعر سنیں کہ لعنتیں دشمن شبیر پکی نام بنام، ایک بھی تیر نشانے سے بہکنے نہ دیا۔ لعنتیں دشمن شبیر پکی نام بنام، ایک بھی تیر نشانے سے بہکنے نہ دیا۔ دو بہت حساس شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے کہ اس کے خیموں نے دھواں کر دیا شعلوں کا غرور، اس کے خیموں نے دھواں کر دیا شعلوں کا غرور، ظلم کی آگ کو دنیا میں بھڑکنے نہ دیا، ظلم کی آگ کو دنیا میں بھڑکنے نہ دیا، اور معجزہ صبر کی راہوں میں ہے شبیر کا یہ، معجزہ صبر کی راہوں میں ہے شبیر کا یہ، تیغ عباس کی بجلی کو چمکنے نہ دیا، معجزہ صبر کی راہوں میں ہے شبیر کا یہ، تیغ عباس کی بجلی کو چمکنے